मेरा नाम गुल है और मैं और सनम एक ही कॉलेज में पढ़ती थी। लेकिन मेरी माँ एक कोठे वाली औरत थी जो चंद पैसों के लिए किसी के साथ भी रात गुजार लेती थी। आज मेरी खाला ने बताया कि मैं मेरी माँ की नाजायज औलाद हूँ क्योंकि रजा सुल्तान का अब्बू मेरी अम्मी के साथ अपना ताल्लुक। ये सुनकर तो मेरी जान निकल गई। दीवान की पार्ट 3। थोड़ी देर बाद गुल अलविदाई कलमात बोल वहां से निकल गई। पूरे 10 बजे रात को वो घर पहुंची जहां गजाला बेगम जय नमाज में बैठी दुआ गो थी। गुल को देखा तो दौड़कर उसके करीब आई और लिपट कर बच्चों की तरह रोने लगी। गुल कुछ समझ नहीं आया और वो अपनी माँ को प्यार से सहलाने लगी। वो जानती थी कि उसकी माँ बहुत प्यार से उसे लेकर परेशान रहती थी। क्या हो गया, मैं आ तो गई हूँ, वापस फिर क्यों रो रही हैं? अब गुल की भी पलकें भीगने लगी थी। बस तू जानती नहीं, मुझे डर लगता है कि तुझे कुछ हो ना जाए और मैं शाकर साहब से किया गया वादा निभा ना पाऊं। गजाला बेगम अपने आंचल से आंसू पहुंचकर गुल को साथ दिए लाउंज में ले आई और दोनों आराम से सोफे पर बैठ गईं। अम्मी शाकर अभी तो मेरे बाबा थे ना? गुल अपनी बात की तस्दीक करना चाहती थी। हाँ, तेरे मरहूम बाबा। खुदा उनको जन्नत में आला मुकाम नसीब करे। जिसे तेरे माँ जरनूर बेगम की बेवफाई ने कहीं का नहीं छोड़ा था। जला बेगम आज सब कुछ बताकर दिल हल्का करना चाहती थी। मैं समझी नहीं अम्मी, आप क्या कहना चाहती हैं? गुल थोड़ा बहुत जानती थी, लेकिन आज गजाला बेगम ने तय कर लिया था कि वो सारे राज गुल पर अफशा कर देगी ताकि आगे चलकर वो किसी भी गलत फहमी का शिकार ना हो। नूर मेरी छोटी बहन थी, लेकिन हमेशा मुझसे हर चीजों में आगे रही, खूबसूरती में, पढ़ाई में, फैशन में। लेकिन मैं डरी सहमी और सादा तबीयत की मालकन थी। घर चार दीवारों में रहना पसंद करती थी। वक्त ने करवट बदली और हमारा वालदैन ने हमारी शादी को अपना फर्ज बना निभा दिया। हम सिर्फ दो बहनें एक भाई थे। वो तुम्हारे सौदी वाले बैर मामू दोनों की शादी अच्छे खासे खाने पीने वाले लोगों में हुई। मैंने तो शुक्र का कलमा पढ़ा, लेकिन तुम्हारी माँ जरूर की कभी नहीं नभी। हमेशा ससुराल में झगड़े करती रहती थी क्योंकि वो शाकर साहब से खुश नहीं रहती थी। शाकर साहब ठहरे ठहरे क्लर्क और दो वक्त की रोटी कमाने वाले। घरों के खर्चे, बिजली बिल और राशन वाशन पूरा महीने के आखिर में पैसे खत्म हो जाते थे। लेकिन जरनूर के सजने संवरने और घूमने फिरने का शौक बचपन से था। बड़े बड़े होटल, पार्टीज और क्लब वगैरह जाना उसे बहुत पसंद था। कॉलेज के जमाने में भी उसके काफी अमीर दोस्त थे जिसके साथ वो घुमा फिरा करती थी। घर की जरूरियात से ज्यादा जरूर के ख्वाब और ख्वाहिश बढ़ने लगे तो उसने भी जॉब करना शुरू कर दिया। वो जो भी कमाती थी खुद पर उड़ाती थी, लेकिन तेरे अब्बा शाकर साहब जरनूर पर जान छिड़कते थे, इसलिए अपनी मनमानी और शौक पूरे करने का हक भी दे दिया था। लेकिन अब बीच जरनूर पेट से रही तो वो मेरे पास चली आई जहां मैं बहुत खुश थी। वो जरनूर बहुत नखरा दिखाती थी, लेकिन हम में बहुत मोहब्बत थी। हम दोनों ने बहुत झगड़े किए और फिर गला मिल कर एक दूसरे को मना भी लेते थे। मैं शादी के 6 महीने बाद ही बेवा हो गई थी और मेरे शोहर की अच्छी खासी जायदाद मेरे नाम थी, तो हम बहनें आराम से गुजारा कर लेती थी। फिर तो इस दुनिया में आ गई और पूरे सोने आंगन में चांदनी खिल उठी। मेरी भी उजड़ी गोद में तेरा वजूद खिलखिलाने लगा और जरनूर अब तुझे अक्सर मेरे पास छोड़ जाती थी और तू मेरे साथ पूरा दिन खेलती रहती थी। तेरा ख्याल रखना और तेरी प्यार भरी बातें सुनने में मुझे बहुत अच्छा लगता था। कभी कभी तेरे मामा और ममानी भी अपने बच्चों समेत पाकिस्तान आकर तुझसे मिल लेते थे और तेरे अब्बा तो तेरे इस दुनिया में आने के बाद बावले ही हो गए थे। सब चीजें सही चल रही थी, लेकिन जब तू पूरे 4 साल की हुई तो एक बड़ा धमाका हुआ जिससे हमारा घर टूट गया और तेरे मामू ने भी हमसे कतई ताल्लुक कर लिया। तेरी माँ जरनूर पेट से थी और उसका अफेयर उसके बॉस मुर्तजा सुल्तान अली से चल रहा था। जब हम सबको ये पता चला तो हमारे पैरों से जमीन खिसक गई। तेरे अब्बा ने अब बहुत समझाया और उससे नाराजगी भी जताई, लेकिन जरनूर ने साफ कह दिया था कि उसे तलाक चाहिए। वो तेरे अब्बा को हार्ट अटैक आ गया। तेरे अब्बा का जनाजा मेरे ही घर से उठा था। वो अपनी आखिरी सांस लेने से पहले मेरे पास आए थे और तुझे मेरे हवाले कर बस इतना ही कहा कि गजाला अब्बा आज से आप ही गुल की माँ है और उससे जरनूर के मनहूस साय से सबसे दूर रखिएगा और गुल कभी भी उसके शिर का शिकार ना हो। जो औरत पैसों के लिए अपना आप ले सकती है वो अपनी औलाद को भी इसी रास्ते में ढकेल देगी। फिर कुछ देर वो सोफे पर लेट गए और जब मैं उनसे चाय का पूछने आई तो उनका बेजान हुआ जिस्म एक तरफ लड़क
گیا ہوا میری ڈر سے چیخ نکل گئی۔ شاکر میرے لیے چھوٹے بھائی جیسا تھا۔ میں محلے والوں کے ساتھ جلدی شاکر کو لے کر ہسپتال پہنچی تو پتا چلا وہ کب کا اس فانی دنیا کو چھوڑ کر جا چکا ہے۔ پھر کیا ہونا تھا، زرنور نے عدت پوری ہوتے ہی مرتضی سلطان سے شادی کر لی اور وہ ایک پکی عمر کا مرد تھا اور اس کی بیوی اس کی آوارہ فطرت کی وجہ سے اسے چھوڑ کر جا چکی تھی۔ مرتضی کا ایک بیٹا تھا، ہاں یاد آیا، رضا سلطان، جو اس وقت 8 سال کا تھا اور اس کا باپ اسے سر آنکھوں پر رکھتا تھا۔ وہ بھی بگڑا ہوا تھا، سخت مزاج کا تھا، لیکن اپنے باپ سے کہیں لاکھ گنا زیادہ اچھا تھا۔ اب بھی میری ملاقات اگر راستہ میں رضا سے ہوتی تو گاڑی سے اتر کر سلام کرتا۔ پھر کیا تھا، تیری ماں کو ہر وہ طرح کی عیش و عشرت کی زندگی ملی، لیکن مرتضی کی طرف سے کبھی سچی محبت نہیں مل پائی۔ پھر جب مصباح اس دنیا میں آئی تو مرتضی اپنی بیٹی کے آنے کی خوشی میں بہت عالیشان پارٹی کی۔ مرتضی زدہ اور مصباح دونوں پر جان لٹاتا ہے۔ اس نے پہلے ہی یہ شرط رکھی تھی کہ وہ اپنائے گا ضرور، لیکن اس کی بیٹی کو اسے چھوڑنے پڑے گا۔ زرنور نے تجھے میرے پاس چھڑوایا اور ہفتے یہ مہینے میں وہ تیرا خرچہ مجھے بھیج دیتی تھی۔ میں نے منع کیا تھا، لیکن اسے لگنے لگا کہ میں اسے نفرت کرتی ہوں۔ لیکن رضا جیسے جیسے بڑا ہوتا گیا، وہ زرنور اور مصباح سے سخت چڑھتا رہا۔ اسے مرتضی نے ان دونوں ماں بیٹی کو الگ فلیٹس دے رکھا تھا۔ بات کڑوی ہے، لیکن میں تمہاری ماں نہیں، خالہ ہوں، اور رضا اور مصباح تیرے سوتیلے بھائی بہن ہوئے، لیکن تو کبھی انہیں سوتیلا مت سمجھنا۔ ایک کو بیٹی نے بے راہ روی کا شکار ہونے دیا اور بد تہذیب بدتمیز اور اریانی سے برزمانے میں چھوڑ کر برباد کر دیا۔ زرنور نے مصباح کو بھی اپنے جیسا بنا دیا اور ایک نے اپنے بیٹے کو پتھر دل بنا دیا۔ اس کے دل میں صرف پیسوں کا لالچ اور ہوس بھر دیا۔ رضا ایک سخت مزاج لڑکا بن گیا جو خود پرست تھا۔ اس بیچارے کو نہ بچپن میں ماں کا پیار ملا اور نہ باپ کا لاڑ، بس اس کی ضد پوری ہوتی ہے، لیکن اسے گلے سے لگا کر دو پیار کے میٹھے بول تک نہیں بولے۔ صرف اور صرف بزنس، کام اور ہر چیزوں میں اصول، سب نصیبوں کے کھیل ہیں بیٹا۔ میری تو دعا رہتی ہے کہ ان سبوں کو زندگی میں ایک نیک ہم سفر ملے تاکہ ان کا دماغ ٹھیک ہو۔ گل سن کر کچھ دیر تک تو بت بنی کھڑی رہی، پھر زور سے غزالہ بیگم کے گلے لگ کر رونے لگی۔ دنیا چاہے جو بھی کہے، لیکن آپ ہی میری امی ہیں۔ کیا ہوا جو آپ نے مجھے پیدا نہیں کیا، لیکن آپ ہی میری امی ہیں، بس میں کچھ نہیں جانتی۔ گلزار کی طرح رو کر ہچکیوں کے ساتھ درمیان میں بولنے لگی۔ غزالہ بیگم نے اسے خود میں زور سے سنبھال لیا۔ گل جب اپنے کلاس سے نکلی تو سامنے آریان آ گیا اور اس کا راستہ روک اسے گھورنے لگا۔ میرا راستہ چھوڑو۔ گل اس وقت سفید عبایا اور سفید سکارف چہرے کے گرد لپیٹے خود اعتمادی کے ساتھ کہا۔ صنم کہاں ہے؟ آریان نے آئی برو اچکا کر کہا۔ فضول گوئی مجھ سے نہ کرو، اور ہاں میں کیا جانوں اس وقت کہاں ہوگی، یہ تو تم ہی بہتر جانتے ہو۔ گل نے کاٹ دار لہجے میں کہا۔ کیا مطلب ہے میں جانتا ہوں؟ میں خود تم سے اس کے بارے میں معلوم کرنے آیا ہوں۔ آریان چڑھ کر بولا۔ میں سب جانتی ہوں، زیادہ معصوم مت بنو۔ تم نے صنم کے حجاب گرایا تھا اور جب صنم نے تمہاری کمپلین پرنسپل سر سے کی تو تم نے پورے کلاس کے سامنے اسے دھمکی سے نوازا تھا۔ پورا کالج جانتا ہے کہ تم نے اسے کٹر دشمن ہو، اور مجھے لگتا ہے کہ صنم کی گمشدگی کے پیچھے تمہارا ہی ہاتھ ہے۔ گل نے مشکوک نظروں سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جو منہ میں آ رہا ہے بکے جا رہے ہو، میں سچ میں کچھ بھی نہیں جانتا۔ صنم 2 دن پہلے کالج نہیں آ رہی تھی اور میں سخت پریشان ہوں، میرا دل بیٹھا جا رہا ہے۔ پھر انایا سے معلوم چلا صنم 2 دن سے گھر نہیں پہنچی۔ میرا دل عجیب ڈر اور اندیشے سے دھڑک رہا ہے۔ مانا کہ صنم مجھے کچھ خاص پسند نہیں تھی، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں اسے غائب کروا دوں گا۔ آریان پریشانی سے بالوں میں ہاتھ پھیرے بولا۔ اف، کمال کی ایکٹنگ کر لیتی ہو ویسے۔ تمہارا دل کب سے اتنا تڑپنے لگا، یا پھر یہ سب دکھاوا ہے؟ دیکھو اگر تم نے سچ میں ایسا کچھ کیا ہے تو آگے چل کر بہت پچھتاؤ گے۔ گل نے اسے وارننگ دی۔ میں قسم کھانے کو تیار ہوں، صنم سے میری کوئی پرسنل دشمنی نہیں تھی، یا میں اتنا گرا ہوا انسان نہیں ہوں جو لڑکیوں کو اٹھاتا پھروں۔ اگر تم صنم کے بارے میں کچھ بھی معلوم چاہتے ہو تو پلیز مجھے بتانا، آریان سے کہہ کر آگے بڑھ گیا، اور گل ناک چڑھا کر رہ گئی۔ گل اچھے سے جانتی تھی کہ آریان کتنے پانی میں ہے۔ آریان ایک پلے بوائے تھا جو ہر کالج کی لڑکی سے دل کی کرتا پھرتا تھا، لیکن گل کو اس سے سخت نفرت سی تھی، اور صنم تو آریان سے دور دور رہتی تھی۔ گل کو اب بھی لگ رہا تھا کہ یہ لڑکا ڈرامہ کر رہا ہے، اصل میں تو صنم کی گمشدہ ہونے سے اسے دلی خوشی ملی ہوگی۔ کل گل بڑبڑاتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ السلام علیکم ریڈرز، تو کیسی لگی آج کی قسط؟ ٹھنڈ کی وجہ سے سردی کھانسی سے جکڑی ہوئی، اس لیے تھوڑی
چھوٹی سی لکھ پائی، لیکن آپ سب لازمی طور پر کمنٹ کرنا اور ضرور بتانا کہانی کیسی چل رہی ہے اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ آگے کیا ہوگا۔ شکریہ کے ساتھ جاری ہے۔